अस्सलाम वालेकुम। हम सफ़र को मनाना। हम सफ़र अगर बिला वजह नाराज़ होने लग जाए तो समझ जाएं कि वो उदास है, उसे आपकी मोहब्बत की ज़रूरत है। लड़ने की बजाय प्यार और मजाक करके मनाना समझदारी की निशानी है। मर्द की मोहब्बत की निशानी। मर्द जब औरत को दिल में रखता है, उस पर दुनिया की निगाह पड़ना गवारा नहीं करता, मगर जिसको दुनिया से नहीं छुपाता उसे कभी दिल में नहीं उतारता, और यही एक कुलिया औरतों को समझ नहीं आता। मर्द की पसंदीदा औरत बड़ी नकचढ़ी होती है, उसे चाहे जाने का गरूर होता है। वो बेसबब रूठ जाती है क्योंकि उसे इल्म है उसे मना लिया जाएगा, रोने पे हंसना भी दिया जाएगा, हंसा भी दिया जाएगा, ज़िद भी पूरी होगी, अना भी अपनी जगह पर बरकरार रहेगी। लड़ाई झगड़े के बाद औरत की खामोशी का मतलब मर्द उसके दिल से उतर गया है, और मर्द खुश होता है कि औरत दब गई और उसकी जीत हो गई, जबकि ये उसकी हार है क्योंकि वो औरत को हार गया है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो खावंद रात को बेदार होकर बीवी को जगाए जिस पर नींद का गलबा हो रहा हो, तो उसके मुंह पर पानी का छींटा दे, फिर दोनों अपने ही घर में इबादत के लिए खड़े होकर अल्लाह ताला का ज़िक्र करने लगें, यानी नमाज तहज्जुद पढ़ने लगें, तो अल्लाह ताला दोनों की मग़फ़िरत फरमा देगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, तुम में से किसी शख्स के लिए बेहतर है कि उसके सर में लोहे की कील ठोंक दी जाए बजाय उसके कि वो किसी नामहरम को छुए। एक मर्द का ख्वाब होता है कि उसे एक परफेक्ट बीवी मिले, और एक औरत चाहती है कि उसे परफेक्ट शौहर मिले, मगर वो ये नहीं समझते कि अल्लाह ताला ने उन्हें एक दूसरे को मुकम्मल करने के लिए बनाया है। मर्द को बनाने के लिए मिट्टी फरिश्तों के ज़रिए अल्लाह ने ज़मीन से मंगवाई, लेकिन औरत के लिए मिट्टी नहीं मंगवाई, उसको मर्द की ही टेढ़ी पसली से बनाया, और जिस मर्द की पसली से वो बनी है वही उसका महरम बनता है। वो उसी के निकाह में जाती है क्योंकि वो उस मर्द के वजूद का हिस्सा होती है। निकाह एक दूसरे को ज़िंदगी के साथ के तौर पर कबूल करना होता है, बदलना हरगिज़ नहीं। और कबूल करने का मतलब एक दूसरे की शख्सियत को उसकी खूबियों और खामियों समेत गले लगाना है। तरबियत करना, पुरानी दीवार गिराकर नई बनाने की कोशिश में लग जाना हरगिज़ नहीं। दुनिया का पहला रिश्ता। अल्लाह पाक ने दुनिया में सबसे पहले जो रिश्ता बनाया वो मियाँ बीवी का था, और फिर सारे रिश्ते बाद में बनाए, और फिर ये रिश्ता तो है ही ऐसा कि कितनी भी धूप छाँव आए इस रिश्ते में एक दूसरे के बगैर गुजारा नहीं है। अल्लाह पाक तमाम ज़ौजीन में प्यार मोहब्बत बढ़ाए और घरों में खैर बरकत रखे। उम्मुल मोमिनीन सईदा सदीक़ा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे बहुत प्यार मोहब्बत से पेश आते थे। उनका मामूल था कि खाना खाने से पहले मेरे मुंह में नवाला डालते, फिर खुद खाते थे। पानी पीते तो पहले मुझे पिलाते, फिर खुद उसी जगह से पानी पीते जहाँ से मैं पीती थी। इसी तरह मैं भी उन्हें अपने हाथ से खिलाती और पानी पिलाती, फिर खुद खाती थी। एक दफ़ा जब मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ़त किया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मियाँ बीवी का एक दूसरे का जूठा खाना पीना और एक दूसरे की तरफ प्यार की नज़र से देखना भी सवाब है। बीवी से मोहब्बत करना ऐब वाली या शर्माने वाली बात नहीं। शौहर अपने घर वालों के सामने अपनी बीवी से मोहब्बत भरी गपशप करने या प्यार वाला नाम लेकर बुलाने से हरगिज़ न हिचकिचाएं, क्योंकि बीवी से हंसी मजाक या प्यार वाला नाम लेकर बुलाना सुन्नत है, और इस तरह सब के सामने इज़्ज़त देने से बीवी को अपने शौहर से मोहब्बत नहीं बल्कि इश्क हो जाता है। बीवी की खुशियों और ख्वाहिशों का ख्याल रखना शौहर की ज़िम्मेदारी है, क्योंकि वो आपके अलावा किसी को नहीं कह सकती। शौहर का प्यार, वक़्त और तवज्जो ही बीवी के लिए सबसे बेहतरीन तोहफ़ा है। एक अच्छा मर्द पूरी दुनिया फ़तह करने के बाद भी अपनी एक मनपसंद औरत के आगे सर झुका लेता है, उसे खोने से बहुत डरता है।
اور کچھ عورتیں اتنی خوش نصیب ہوتی ہیں کہ ان کے پسندیدہ مرد ان کو پانے کے لیے دنیا سے لڑتے ہیں اور اللہ کے آگے روتے بھی ہیں۔ ایک مرد کی آدھی خوبصورتی تو اس کی زبان میں ہوتی ہے اور آدھی اس کی وفا میں ہوتی ہے۔ ایک وفادار مرد کبھی بھی عورت کو ملنے کا نہیں کہے گا، چاہے وہ پبلک پلیس پر ہی ہو۔ وہ ان الفاظوں میں بات مکمل کر دے گا کہ مجھے آپ کی عزت زیادہ عزیز ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص جوانی میں نکاح کر لیتا ہے تو شیطان چیخ اٹھتا ہے، ہائے افسوس، اس نے مجھ سے اپنا دین بچا لیا۔ اسلام ہمیں پسند کی شادی کی اجازت دیتا ہے، لیکن اسلام بھاگ کر اپنے والدین کی عزت کا جنازہ نکال کر شادی کرنے کی اجازت بالکل نہیں دیتا۔ مرد کا دل جب عورت سے بھر جاتا ہے تو وہ 3 کام کرتا ہے: اپنا لہجہ بدل لیتا ہے، عورت کے کردار پر انگلی اٹھانے لگتا ہے اور ہر وقت مصروف رہنے کے بہانے کرتا ہے۔ مرد عورتوں کو توڑنا اور انہیں رلانا چھوڑ دیں گے جس دن وہ یہ بات سمجھ جائیں گے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرو۔ حضرت علی نے فرمایا کہ جب کوئی عورت تمہارے سامنے رو پڑے تو تمہاری مردانگی کا تقاضا یہ ہے کہ تم اس بات کو وہیں ختم کر دو۔ بہترین ہم سفر کی سب سے بڑی خاصیت یہ ہے کہ وہ آپ سے اختلافات اور ناراضگی کے باوجود بھی آپ کا خیال رکھنا اور فکر کرنا نہیں چھوڑتا۔ سمجھدار بیوی وہ ہوتی ہے جو زندگی کے معاملات میں خاوند کو بڑا بنا کر رکھے، کیونکہ خاوند کو اللہ نے مرتبے میں بڑا بنایا ہے۔ وہ بیوی بہت خوش نصیب ہوتی ہے جس کی غیر موجودگی میں اس کا شوہر بے چین رہے۔ سب سے بہترین تحفہ جو مرد اپنی بیوی کو دیتا ہے وہ اس کا وقت، اس کی توجہ اور اس کا پیار ہے۔ کمزور سے کمزور عورت بھی طاقتور ہو جاتی ہے جب اسے عزت دینے والے مرد کا ساتھ مل جاتا ہے۔ بیوی کی خوشیوں اور خواہشوں کا خیال رکھنا شوہر کی ذمہ داری ہے، کیونکہ وہ آپ کے علاوہ کسی کو نہیں کہہ سکتی۔ شوہر کا پیار، وقت اور توجہ ہی بیوی کے لیے سب سے بہترین تحفہ ہے۔ بیوی اپنے شوہر سے اس وقت تک لڑتی یا ضد کرتی ہے جب تک اس سے پیار کی امید ہوتی ہے۔ جب وہ امید ختم ہو جاتی ہے تو وہ لڑنا اور ضد کرنا بند کر دیتی ہے۔ میاں بیوی کی 3 باتیں۔ میاں بیوی کا رشتہ 3 باتوں کی وجہ سے مضبوط ہوتا ہے۔ پہلی بات اعتبار، دوسری بات محبت، تیسری اور سب سے اہم بات احساس۔ اگر ان تینوں میں سے ایک بات بھی آپ کے رشتے میں نہیں ہے تو یقین مانیے آپ کا رشتہ بالکل کھوکھلا ہے۔ ایک اچھا شوہر، ایک مرد کی اچھی تربیت پتہ کیا ہوتی ہے؟ عورت کے قصوروار ہونے کے باوجود بھی اس کی تذلیل نہیں کرتا اور نہ ہی کسی اور کو اجازت دیتا ہے کہ کوئی اس کی بیوی کی تذلیل کرے۔ اسے پتہ ہے اللہ نے عورت کو ناقص عقل سے نوازا ہے، پھر بھی اس کی عزت اور احترام کا خیال رکھتا ہے۔ مرد کا ایک درجہ اس لیے بلند رکھا گیا ہے کہ وہ محافظ ہوتا ہے، اور محافظ کبھی عزتوں کا سودا نہیں کرتے، ہمیشہ اپنی عورتوں کا خیال رکھتے ہیں۔ بہترین ہے وہ خاوند جس سے شادی کر کے بیوی اتنی ہی خوش رہے جتنی اس سے شادی کرنے سے پہلے خوش رہتی تھی۔ خود سے بندے لوگوں کی قدر کیجیے، انہیں تھوڑا سا اپنا وقت، توجہ اور محبت دیجیے اس سے پہلے کہ آپ انہیں کھو دیں۔ جن رشتوں کو اللہ تعالیٰ نے انسان کے سکون کے لیے بنایا ہے، آج کل لوگ انہی رشتوں میں چالاکیاں اور مکاریاں کرتے ہیں اور پھر روتے پھرتے ہیں کہ ہماری زندگی میں سکون نہیں ہے۔ بیوی کو صرف بیوی نہ سمجھیں بلکہ ایک بہترین دوست، رفیق حیات بھی خیال کریں، پھر اس کے ساتھ تعلق بھی ایسا ہی رکھیں جیسا ایک مخلص دوست کے ساتھ رکھا جاتا ہے، پھر آپ کو باہر کسی چیز کی کمی نہیں محسوس ہوگی۔ آدمی عورت کی عزت اس کے کردار یا اس کی خوبصورتی کی وجہ سے نہیں کرتا۔ مرد عورت کی عزت اپنے ظرف کے مطابق کرتا ہے۔ کم ظرف انسان کسی عورت کی بھی عزت نہیں کرتا، جبکہ ایک اعلیٰ ظرف انسان اس عورت کی بھی عزت کرتا ہے جس کی معاشرے میں کوئی عزت نہیں ہوتی۔
اپنی بیوی کو بیمار، کمزور اور بدصورت بنانے میں سب سے زیادہ ہاتھ شوہر کا ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنی بیوی کا خیال رکھیں تو اس سے کم لڑائی جھگڑے کریں، اس کی تعریف کریں تو وہ جوان، خوبصورت اور ہنستی مسکراتی رہے گی، ورنہ 20 سال کی بیوی بھی آپ کے سخت رویے سے 40 کی عورت بن جائے گی۔ ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔